बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी, GM उर्दू न्यूज़ के साथ खबरें और तबसरे लेकर हाजिर खिदमत हूं। आज सबसे बड़ी खबर यह है कि वो जो हकीकी आज़ादी का जिहाद था वो अब इमरान खान साहब को खूनी या नरम इनकलाब नज़र आना शुरू हो गया है। यकीनी बात है कि इसमें कई मसाइल हैं जिसकी वजह से वो ये कह रहे हैं। बात तबसरा इस पर बाद में करेंगे, लेकिन खबर ये है कि वो कहते हैं कि मैं देख रहा हूँ खूनी इनकलाब या नरम इनकलाब। इसे क्या मुराद है, क्या कहते हैं, क्या नहीं, वो आपको बताता हूँ अभी तफसील से। लेकिन उससे पहले बाकी खबरें मैं बता दूँ कि 18,000 अरब का किसान कर्ज पैकेज जो है उसका वज़ीर-ए-आज़म ने ऐलान कर दिया और वो ये कह रहे हैं कि इससे किसानों को बहुत फ़ायदा होगा, बल्कि बिजली भी जो है 13 रुपये यूनिट उन्हें फराहम की जाएगी। गंदम जो हम बाहर से भी मंगा रहे हैं, बहरान का खात्मा करने की कोशिश कर रहे हैं। होता या नहीं होता इसकी बात बाद में होगी। अच्छा, एक और ख़बर जो है वो ये है कि पेट्रोलियम की जो कीमतें हैं वो लोगों का ख्याल था कि ख़ास तौर पर वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार साहब आए थे प्रेस कॉन्फ्रेंस करने, तो लोगों ने बड़ी उम्मीदें वाबस्ता की हुई थी कि पेट्रोल की कीमत कम होगी और वादा भी इनका था कि कम करेंगे, लेकिन उन्हें कहा नहीं, ये इसमें बढ़ा नहीं रहे बल्कि साबका कीमत जो है वही 15 दिन चलेगी। तो यानी ये राज भी जो है वो सामने आ गया कि क्यों नहीं बढ़ाई, क्या हुआ, इस पर भी बात करेंगे। अच्छा, अब खूनी इनकलाब की जो बात की हुई या नरम इनकलाब की बात की, तो जगह जगह जो है ना छोटे छोटे फसादात नज़र आने शुरू हो गए। इस लॉन्ग मार्च में भी, लॉन्ग मार्च को 3 दिन 4 दिन गुजर चुके हैं, लेकिन अब इमरान खान साहब ने ये ऐलान कर दिया है कि अभी शायद 10 दिन 12 दिन और लग जाएँ इस्लामाबाद पहुँचते हुए। और जिस रफ्तार से वो जा रहे हैं या जितने जितने घंटे वो खिताबात कर रहे हैं और टाइम दे रहे हैं अपने चाहने वालों को, अपने लॉन्ग मार्च के कारकुनों को, उसके हिसाब से ये लगता है कि अगर वो चाहें तो 1 महीने बाद भी वो इस्लामाबाद पहुंच सकते हैं। इसके पीछे क्या है? इसके पीछे मुख्तलिफ है। जो उनके हिमायती हैं वो सीधी सी बात है, वो ये कहते हैं कि एक जम्मे गफ़ीर है, लोगों का तूफ़ान है, जगह ही नहीं है सड़क पे, उनका काफ़िला चल ही नहीं सकता, आहिस्ता आहिस्ता रेंग रहा है। लेकिन उस रेंगते काफ़िले ने भी एक जान ले ली, ये भी आपको पता है। और इस ड्यूटी पे मामूर एक एहलकार, पुलिस एहलकार की भी शहादत हो गई, यानी वो भी अपने फ़राइज़ मनसबी की अदायगी में खड़ा खड़ा जो है वो हार्ट अटैक का शिकार हुआ, वो भी मर गया। तो समझ लें खून तो आ गया। और उससे पहले जब इब्तिदा हुई है तो उससे भी वो अरशद शरीफ का खून भी है, उसको भी वो कह रहे हैं। और इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि मैं ख्वाहिशमंद हूँ कि अल्लाह ताला मुझे अरशद शरीफ की जैसी मौत दे। हम तो नहीं चाहते, हम तो दुआ गो हैं, एक कौम के लीडर हैं, एक बड़ी पार्टी के सरबराह हैं, अल्लाह इस बेदर्दी की मौत उन्हें ना दे, हम तो ये कहेंगे। लेकिन उनकी ख्वाहिश है तो अल्लाह जाने और वो जाने, ये बंदे और अल्लाह का मसला है, क्योंकि ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। बहरहाल ये ख्वाहिश कोई अच्छी नहीं है। इस अंदाज में हम कभी भी नहीं चाहते किसी दोस्त या दुश्मन या किसी को भी हम नहीं चाहते कि इंसानियत का खात्मा इस बेदर्दी से हो किसी इंसान की ज़िंदगी का। इसलिए कि हम कलमा गो हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाले, यानी इस इस्लामी टच के साथ हम पर लाजिम है कि जिसने एक शख्स को कत्ल किया उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया, और जिसने जुल्म व सितम किया मुकाफ़ात अमल उसका सामना ज़रूर करेंगे। ये हमारे ईमान का हिस्सा है। तो ये इसको इस्लामी टच समझ लें आप, कि इस हवाले से भी हम नहीं चाहते कि उनको ऐसी दर्दनाक सानहा के सूरत में अलमनाक मौत मिले, क्योंकि ये कोई अच्छी मौत नहीं है। ठीक है कि ऐसे हालात में जो मरने वाला है वो शहीद है, क्योंकि वो अपनी फ़राइज़ मनसबी के लिए था। बड़ी रिपोर्टें आ रही हैं उसके बारे में कि वहाँ मज़ीद तहक़ीक़ात हो रही हैं, मज़ीद मामला निकल रहे हैं। अरशद शरीफ साहब भी किसी स्टोरी पे काम करने वहाँ गए थे, तो अगर वो अपनी सहाफ़ती खिदमत ड्यूटी पे थे तो फिर तो वो भी शहीदों की लिस्ट में आते हैं और उन्हें शहीद कहना चाहिए। अच्छा, दूसरी बात जो है वो किसानों के पैकेज की जो बात है कि 1800 अरब का किसान कर्ज पैकेज, इसमें मुख्तलिफ सिलसिले में, मुख्तलिफ अंदाज में, मुख्तलिफ कैटेगरीज़ में कर्ज फराहम किए जाएँ किसानों के लिए। ज़ाहिर है सैलाब के बाद इनकी मदद करनी और ज़्यादा ज़रूरी होगी है। क्यों कि मुआशी सूरत हाल जब ज़रूरी मतलब कोई बहरान पैदा होता है तो मुआशी सूरत हाल मज़ीद ख़राब हो जाती है। और मुआशी सूरत हाल को ठीक करने के लिए हमारी ज़राअत, ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान एक ज़रूरी मुल्क है, तो ऐसे मुल्कों में उसकी बड़ी अहमियत होती है। तो ये कोशिश की है, अल्लाह करे इस पर अमल दरामद भी हो। और इसी तरह 13 रुपये फ़ी यूनिट जो बिजली कह रहे हैं किसानों को फराहम करने की, वो भी हो, ताकि कहीं ना कहीं रिलीफ मिले। एक तो सैलाब ने भी उनको नुकसान पहुँचाया, महंगाई ने भी किया, खाद नहीं मिलती, अच्छा बीज नहीं मिलता, तो किसानों को फौकियत देनी चाहिए। इसलिए कि पाकिस्तान एक ज़रूरी मुल्क है। अगर हम सिर्फ
صرف زراعت کے شعبے میں ہی اپنی تمام اصلاحات کر کے منصوبہ بندی کر لیں تو ہم سر فخر سے کھڑے کر سکتے ہیں، اس لیے کہ ہمارے پاس محنتی لوگوں کی یا مین پاورز کی کوئی کمی نہیں ہے۔ لہٰذا یہ پیکج جو ہے یہ اچھا ہے، اللہ کرے اس پہ عمل درآمد بھی ہو اور اس کے فوائد سے پوری پاکستانی قوم جو ہے اس سے فائدہ حاصل کر سکے، ریلیف حاصل کر سکے۔ اگلی بات پیٹرولیم مصنوعات کے حوالے سے کہ وزیر خزانہ کہتے ہیں کہ سابقہ قیمت جو رہے گی بڑھائی نہیں جا رہی، لوگوں کو امید تھی بڑھائی جائے۔ اب اس کے پیچھے پس پردہ کیا کہانی؟ پس پردہ کہانی یہ ہے، جو ذمہ دار لوگ ہیں، سمجھدار لوگ ہیں، جو بڑے ذہین لوگ ہیں، انہوں نے کہا جی بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنی عزت بچانے کے لیے اس میں کمی کرنی تھی پیٹرولیم کی، لیکن وہ کمی کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ یہ بھی اپنی عزت بچانے کے لیے کر رہے ہیں کہ اس وقت عمران خان کا لانگ مارچ سڑکوں پہ موجود ہے، اگر اس وقت وہ کم کریں گے تو عمران خان کنٹینر سے آواز لگائیں گے، دیکھو امپورٹڈ حکومت کی کانپیں ٹانگ گئی ہیں، یعنی ٹانگیں کانپ گئی ہیں اور انہوں نے پیٹرول کی قیمت گرانا شروع کر دی۔ لہٰذا وہ ان کو کریڈٹ دینا نہیں چاہتے، وہ انتظار کر رہے ہیں کہ جمعہ گزر جائے تو پھر کریں گے۔ 15 دن کا انہوں نے ایک قسم کا اسٹے لے لیا کہ یہی سابقہ جو ریٹس ہیں یہی بحال رہیں گے۔ اب ان کا خیال ہے کہ 15 دن کے بعد جو ہے یہ سلسلہ ختم ہو جائے گا، پھر اس میں کمی کر دیں گے، اور کمی تو انہیں کرنی پڑے گی اپنی عزت کے لیے۔ تو دونوں کام انہوں نے اپنی عزت کے لیے۔ اب دوسری طرف چلے، خونی انقلاب کی بات کریں یا نرم انقلاب کی بات کریں تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ اب ماضی میں اگر آپ دیکھیں تو جب انہیں پہلے دھرنا دیا تھا، جب ان کے کزن ڈاکٹر طاہر قادری ان کے ساتھ تھے اور ساری مین پاور ان کی تھی، اور انہوں نے پورا مونڈا لگا کے ساتھ دیا تھا نواز شریف کی حکومت کے خلاف، تو اس وقت انہوں نے تو خندقیں بھی کھود لی تھی اور وہ بھی کہتے ہیں میں خونی انقلاب دیکھ رہا ہوں، لیکن وہ انقلاب جو ہے انہی خندقوں میں واپس انہوں نے اپنے ہاتھوں سے دفن کر دیا۔ حالانکہ انہوں نے اپنے کارکنوں کو، جو بالکل وفادار اور محب وطن کارکن تھے، جو ان کے پیچھے جان دینے کو تیار تھے، جن کو انہوں نے کفن پہنایا تھا، ان سب کی رائے جو ہے وہ ختم کر دی اور اپنا فیصلہ کر کے وہ دھرنا ختم کیا کہ لوگ وہاں سے روتے ہوئے رخصت ہوئے کہ ان کے لیڈر نے، ان کے رہنما نے، ان کے مذہبی پیشوا نے ان کے ساتھ کیا کیا۔ تو یہ نرم اور گرم اور خونی انقلاب کی باتیں جب بھی ہوتی رہی، لیکن تھوڑا سا خونی انقلاب بڑی اہمیت کا حامل ہے کہ اگر عمران خان نے بھی کہنا شروع کر دیا، کیوں کہ مہینوں پہلے شیخ رشید صاحب نے یہی فرمایا تھا کہ خونی انقلاب آئے گا اس ملک میں اور سب کچھ بدل جائے گا، اور عمران خان جو ہے مسیحا ہے، نجات دہندہ ہے۔ تو آج وہ خود بھی وہی بولی بولنے لگے ہیں۔ فواد چودھری صاحب بھی یہ باتیں کر چکے ہیں۔ پھر جو گھر کا بھیدی تھا وہ لنکا ڈھا چکا ہے کہ میں خون دیکھ رہا ہوں، میں لاشیں گری دیکھ رہا ہوں۔ تو ہم نے 2 لاشیں تو دفنا دیں، باقی لاشیں اللہ رحم کرے سب پہ کہ معاملات جو کسی طرح، کیوں کہ پس پردہ جو ہے وہ بات چیت چل رہی ہے۔ اور یہ جو تاخیری حربے اختیار کیے جا رہے ہیں، کہنے والے یہاں تک کہتے ہیں، ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ عمران خان بھی اس کو سلو اینڈ اسٹڈی ونز دی ریس، کچھوے کی چال قافلے کو چلا رہے ہیں، ورنہ لانگ مارچ اس طرح کبھی ماضی میں چلے نہیں، نہ ہی کبھی دنیا کی تاریخ میں جہاد اس طرح ہوا ہے، نہ ہی دنیا کی تاریخ میں کہیں انقلاب اس طرح آیا ہے کہ کچھوے کی چال چل کے انقلاب ہے، جانوں کی قربانیاں دے کے ہمیشہ انقلاب آتا ہے۔ تو وہ انتظار میں ہیں کہ شاید جہاں باتیں ہو رہی ہیں وہاں سے کچھ مل جائے، اور وہ کہہ چکے ہیں، کنٹینر پہ کھڑے ہوئے کہہ چکے ہیں کہ ہم چیری بلاسم سے تو ہاتھ ملانے کو تیار نہیں ہیں، ہم اس سے بات کرنے کو تیار نہیں، یہ امپورٹڈ حکومت ہے، ہم وہاں بات کریں گے جہاں سے اصل بات ہوتی ہے۔ اور پرویز الہی جو ان کے نمائندے ہیں پنجاب میں، وہ بھی مختلف مذاکرات میں شامل ہیں، یہ کہا جا رہا ہے۔ تو وہاں بھی تاخیری حربے اس لیے ہو رہا ہے کہ ٹائم لیپس ہو، کوئی معاملات سیدھے ہو جائیں۔ اور پرویز الہی نے تو برملا کہہ دیا کہ ہر لانگ مارچ پہ، ہر تحریک کے پیچھے جو ہے وہ بیک ڈور مذاکرات ہوتے ہیں۔ اور پھر انہوں نے کہا مذاکرات ہم نے ان سے نہیں کرنے، امپورٹڈ حکومت سے، ان لوگوں کی تو پاور ہی کوئی نہیں ہے۔ اور پاور تو وہ بھی کہتے تھے، عمران خان صاحب بھی، کہ پاور میرے پاس بھی کوئی نہیں تھی، حکومت میری تھی، پاور کہیں اور تھی۔ تو یہ بھی کہہ رہے پرویز الہی صاحب کہ پاور کہیں اور ہے، گل اتھے کریں گے جتوں گل مکدی ہے، یعنی وہ لوگ اور ہیں، یعنی اسٹیبلشمنٹ کی بات کر رہے ہیں کہ ہم نے پھر اسٹیبلشمنٹ سے رابطہ کیا ہوا ہے اور وہاں ہم بات کریں گے۔ عمران خان بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ہماری بات ان سے ہوگی، ان سے نہیں ہوگی۔ تو پھر اگر ایک طرف آپ یہ کر رہے ہیں کہ پس پردہ مذاکرات کر رہے ہیں، تو جہاد اور انقلاب میں تو مذاکرات نہیں ہوتے، نہ ہی پس پردہ کوئی بات ہوتی ہے، نہ ہی ڈرائنگ روم سیاست ہوتی ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ فیصلے ڈرائنگ روم میں کیے گئے۔
تو یہ معاملات تو گڑبڑ ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ پاکستان کو محفوظ رکھے اور اللہ تعالیٰ ہمیں عقل دے، عقل سلیم عطا فرمائے کہ ہمارے سیاستدان جو ہیں وہ موجودہ روش سے اپنے آپ کو بدلیں، اپنے انداز بدلیں، افہام و تفہیم سے، مذاکرات کے ذریعے الیکشن کی ڈیٹ بھی حاصل کریں اور جمہوریت کو بھی مضبوط کرنے کے کوئی راستے ڈھونڈ لیں۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ نگہبان۔